अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तसव्वुर हुसैन। आप देख रहे हैं तसव्वुर टेक मास्टर। आज हम कोई चीज़ सीखने वाले नहीं हैं, कोई चीज़ जो है बनाने वाले नहीं हैं, बल्कि आज हम ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जो हमें जो है घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग दे रही है। काफ़ी लोगों के मैसेज आए थे, मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज आए थे कि तसव्वुर भाई हमें कोई ऑनलाइन अर्निंग के बारे में बताएं कि ऑनलाइन अर्निंग हो रही है कि नहीं हो रही। तो जब मुझे खुद को नहीं पता था मैं कैसे दूसरों को बताता। पहले जो है समंदर की गहराई को खुद देखना पड़ता है, समंदर के अंदर जाके उसके हीरे को नापना पड़ता है, उसके हीरों को तलाश करना पड़ता है। उसके बाद जो है आप दूसरों को उसका मशवरा दें कि समंदर के अंदर जाएं और इसमें से जो हीरे हैं वो निकाल के ले आएँ। तो आज हम स्टार्ट करते हैं। आज मैं जिस कंपनी के बारे में आपको बताने वाला हूँ उससे आप घर बैठे जो है पैसे कमा सकते हैं और ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। और करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भाई मेरे चैनल पर न्यू हैं उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को लाजमी दबा दें ताकि हर नई वीडियो आप तक जब भी पहुँचे नोटिफिकेशन लाजमी आए। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। इस कंपनी का नाम है, जो मैं आपको कंपनी के बारे में बताने वाला हूँ, इस कंपनी का नाम है EBL पाकिस्तान। EBL पाकिस्तान क्या है, क्या ये सच में अर्निंग दे रही है, इसको ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, इस पर वर्क कैसे करते हैं, इसका विदड्रॉ कैसे होता है, इन तमाम सवालों के जवाब आज मैं इस वीडियो में दूंगा। वीडियो एंड तक देखनी है और ध्यान से सुनिए है, क्योंकि जब तक आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो उस टाइम तक जो है आप इस पर वर्क नहीं कर सकते। काम वो करना चाहिए जिससे आपका दिल मुतमईन हो, जहन मुतमईन हो, फिर आप जो है वो वर्क करें, वरना वर्क ना करें। मैं आपको यही मशवरा दूंगा। तो EBL पाकिस्तान जो है वे 2016 से लेकर 2023 तक लाखों लोगों को जो है रोज़गार दे चुकी है, लाखों लोगों को करोड़ों रुपए की अर्निंग दे चुकी है। और EBL पाकिस्तान जो है माशाल्लाह एक ट्रस्टेबल कंपनी है। इस कंपनी में आपको मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है कि मेहनत करने वाले को कामयाबी ज़रूर मिलती है। और अगर आपको इसको चेक करना चाहते हैं तो FBR की वेबसाइट पे जाकर इसको चेक कर सकते हैं। सिर्फ आपने करना इतना है कि क्रोम पे जाना है, क्रोम पे जाने के बाद FBR लिखना है, FBR लिखने के बाद जो है EBL का जो कोड है वो वहाँ पे लिखना है और सर्च कर देना है। वहाँ पर आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। अब ऐसी जाएं और ये काम पहले करें, क्योंकि जब तक आप खुद ये काम नहीं करेंगे तो आपको ये यकीन नहीं आएगा कि तसव्वुर हुसैन सच बोल रहा है। और जो EBL पाकिस्तान की फुल फार्म है, जो इसका नाम है EBL पाकिस्तान, इसकी फुल फार्म है वो है ईजी बिज़नेस लाइफ, यानी कि आसान कारोबारी ज़िंदगी। जी जनाब, हम बात करते हैं अब इसकी अर्निंग की और इसके जो है विदड्रॉ की, कि हम इससे कैसे अर्निंग कर सकते हैं और इसका विदड्रॉ कैसे हासिल कर सकते हैं। EBL पाकिस्तान एक अकाउंट से भी शुरू कर सकते हैं और इसमें आप 100 अकाउंट से भी शुरू कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपकी मेहनत पे कि आप कितनी मेहनत कर सकते हैं और आपके ख्वाब कितने बड़े हैं। जितने बड़े आपके ख्वाब होते हैं उतने बड़े आप काम करते हैं। तो अगर आप कम मेहनत करने वाले हैं, आपके ख्वाब जो हैं छोटे हैं, तो आप एक अकाउंट से शुरू करें। अगर आपके ख्वाब बड़े हैं और आप मेहनत करने वाले हैं, आप जानते हैं कि मैं आज मेहनत करूंगा तो कल सुकून से बैठकर खाऊंगा, तो आप फिर यहाँ पर जितने मर्ज़ी अकाउंट से आप शुरू कर सकते हैं। इसके बाद सबसे खूबसूरत और बेहतरीन चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि इस कंपनी में आपको विदड्रॉ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपकी एक दिन की मेहनत, एक दिन की कमीशन, एक दिन की जो मजदूरी है, कंपनी के रूल और रेगुलेशन के मुताबिक आपके अकाउंट में अगले दिन सुबह 9 बजे से पहले जो है ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र कर दी जाती है, जो कि आपका अकाउंट जैज़ कैश या इजी पैसा होना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान में जो है सबसे बेहतरीन जो सर्विस चल रही हैं, वॉलेट सर्विस चल रही हैं, वो आजकल इजी पैसा या जैज़ कैश अकाउंट चल रही हैं। और हमारी कंपनी जो है माशाल्लाह ये जो है एक बेहतरीन सर्विस का इंतखाब करती है। और इसका विदड्रॉ जो है वो आपके मोबाइल में ऑटोमेटिक हो जाता है, कोई विदड्रॉ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जी मैं अब बात करता चलूँ कि इस कंपनी में जो है हम काम क्या करना है, हमने काम क्या करना है। काफ़ी लोगों के ये सवाल होंगे, जहन में आ रहा होगा कि तसव्वुर भाई सारा कुछ बता दिया, लेकिन अब इसमें काम क्या करना है। EBL पाकिस्तान में हमने वर्क कैसे करना है, ये कैसे किस तरह से वर्क किया जाता है, हम इसमें अर्निंग कर किस तरह सकते हैं। तो नेटवर्क मार्केटिंग में जिस प्लान पर ये वर्क कर रही है, इस प्लान को हम कहते हैं बाइनरी प्लान। बाइनरी प्लान मिसाल के तौर पर EBL पाकिस्तान में अपना एक नेटवर्क ब्लड जो है
وہ کرنا ہوتا ہے۔ اگر میں آپ کو آسان لفظوں میں بات کرتا چلوں، یہاں پہ آپ کو ایک آسان لفظوں میں سمجھاتا چلوں، ای پی ایل پاکستان میں آپ خود بھی ہیں اور اپنے ساتھ جو ہے 2 ساتھیوں کو بھی لے کے ہیں، اس کو جوائن کریں۔ اگر آسان لفظوں میں ہم بات کریں تو یہ مطلب ہے کہ آپ خود جوائن کریں اور ساتھ میں جو ہے آپ 2 ممبر جوائن کرائیں۔ اور جب آپ ای پی ایل پاکستان میں 2 لوگوں کے ساتھ لے کر آتے ہیں تو وہ آپ کا ایک نیٹ ورک بن جاتا ہے۔ اب وہ 2 لوگ جو ہیں وہ کہاں سے آئیں گے؟ کافی سارے لوگوں کے یہی سوال ہوں گے کہ تصور بھائی وہ ہم تو جوائن کر لیں گے، لیکن وہ 2 لوگ جو ہیں وہ کہاں سے لے کے ہیں؟ ہمارے پاس تو ممبر نہیں ہے، ہم تو کسی کو جوائن نہیں کرا سکتے، ہم تو کسی کو گائیڈ نہیں کر سکتے۔ تو بھائی میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، ہماری ٹیم کو جوائن کریں، ہم آپ کو سکھائیں گے کہ کس طرح سے ورک کرتے ہیں، ٹیچ اینڈ ٹرین مکمل کریں گے، اور اس ٹائم تک آپ کی جان نہیں چھوڑیں گے جب تک آپ مکمل طریقے سے آپ ٹرین نہیں ہو جاتے اور ایک اچھی خاصی ارننگ کرنے کے قابل نہیں ہو جاتے۔ تو ابھی سے ہمارے جو ہے ٹیم کو جوائن کر کے یہ جو ہے اپنی فری میں ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں، اس کی کوئی فیس وغیرہ نہیں ہے۔ جی میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ ای پی ایل پاکستان ایک بینری پلان پر بینری سسٹم اور بینری سسٹم پلان پر ورک کرتی ہے۔ بینری سسٹم میں جو میل ہوتی ہے پاکستان میں، جو ہمیں 2 سائڈیں ملتی ہیں، میل میں جو ہوتی ہیں وہ ہمیں 2 سائڈیں ملتی ہیں، ایک اے سائڈ ہوتی ہے، ایک بی سائڈ ہوتی ہے۔ یہ 2 سائڈیں ہمیں ملتی ہیں، ایک لیفٹ پہ اور ایک رائٹ پہ۔ رائٹ سائڈ پہ ہم نے مسٹر اے کو لگا دیا، میں بہت ترتیب سے سکھا رہا ہوں، سمجھا رہا ہوں، آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ مسٹر اے کو ہم نے رائٹ سائڈ پہ لگا دیا، مسٹر بی کو ہم نے لیفٹ سائڈ پہ لگا دیا۔ یہ آپ کا ایک پینل مکمل ہو گیا۔ ایک پینل پہ مکمل ہونے کے بعد جو ہے کمپنی آپ کو دیتی ہے 300 روپیہ کا آپ کا کمیشن، اس کو آپ پرافٹ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد مسٹر اے نے جو ہے مسٹر سی اور ڈی کو جوائن کرایا، تو یہ آپ کا بن گیا ایک پینل، ٹھیک ہو گیا۔ اور جو مسٹر بی ہے اس نے کرایا ای اور ایف کو جوائن، تو یہ ہمارا دوسرا پینل بن گیا، یعنی کہ 2 ہمارے پینل مکمل ہو گئے۔ تو وہاں پر ہمیں کیا ملے گا؟ وہاں پر ہمیں جو ہے 400 روپیہ ملے گا، یعنی کہ ڈائریکٹ جو ہوتا ہے وہ ہم جوائن کرانے کے جو ہے ایک پینل کی کمپنی ہمیں دیتی ہے 300 روپیہ، اور انڈائریکٹ جو ہوتی ہے وہ جوائن کرانے پر ہر پینل پہ ہم کو 200 روپے ملتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ کے پاس کتنے ہو گئے؟ 700 روپیہ۔ اس طرح سے جس طرح سے آپ ٹیم بڑھتی جائے گی، آپ کا نیٹ ورک جو ہے بڑھتا جائے گا، تو آپ کی جو ہے ارننگ وہ اتنی زیادہ پرافٹ جو ہے بڑھتا جائے گا۔ آپ کو مجھے لگتا ہے کہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ میں آپ کو کیا سمجھانا چاہتا ہوں۔ اور اس نیٹ ورک کی کوئی بھی لیمٹ نہیں ہے، اس کو جتنا لمبا لے کے جانا چاہیں، جتنا ٹیم بڑھانا چاہیں آپ بڑھا سکتے ہیں، جتنی آپ اپنی ارننگ جو ہے زیادہ کرنی چاہیں وہ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی لیمٹ وغیرہ نہیں ہے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی محنت کرنے والے ہیں، کتنے جو ہے آپ محنتی ہیں، یہ آپ کی محنت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنا نیٹ ورک کتنا زیادہ بڑھا سکتے ہیں۔ اور یہیں پر میں بات کرتا چلوں، آپ 3 اکاؤنٹ سے شروع کرتے ہیں، 5 اکاؤنٹ سے شروع کرتے ہیں، 7 اکاؤنٹ سے شروع کرتے ہیں، 9 اکاؤنٹ یا 11 اکاؤنٹ سے شروع کرتے ہیں، تو اس کا بینری سسٹم جو ہے ہمیشہ آپ کو طاق اکاؤنٹ میں بنانا پڑے گا، کیونکہ جو میرا مطلب ہے کہ اگر آپ 2 اکاؤنٹ بناتے ہیں تو اس کا اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہوگا جتنا آپ کو 3 اکاؤنٹ بنانے کا ہوگا۔ ہمیشہ بینری سسٹم میں جو اکاؤنٹ ہوتے ہیں وہ طاق اکاؤنٹ میں بنانے ہیں، دوسرے یعنی کہ 2 4 6 یہ نہیں بنانے۔ جی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کمپنی ای پی ایل پاکستان جو ہے وہ جائز کیش اور ایزی پیسہ سے آپ کو وتھڈرا دیتی ہے۔ اب اس کو جوائن کرنے کا آسان سا طریقہ ہے، اگر آپ کو جو بندہ یعنی کہ گائیڈ کر رہا ہے، جو بندہ آپ کو انوائٹ کر رہا ہے، آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، اپنا سب سے پہلے اپنا نام بتانا ہے، نام بتانے کے بعد جی میل اپنی بتانی ہے، جی میل بتانے کے بعد جو ہے آپ نے جائز کیش ایزی پیسہ جو اکاؤنٹ نمبر ہے وہ بتانا ہے۔ اس کے بعد 850 روپے آپ نے فیس جمع کرانی ہے۔ فیس جمع کرانے کے بعد وہ آپ کو اکاؤنٹ بنا کر دے گا، اکاؤنٹ آپ نے لاگ ان کر لینا ہے اور اپنا جو ہے ورک سٹارٹ کر دینا ہے۔ یہاں پر ایک بات ذہن میں رکھنی ہے کہ کمپنی کو دی ہوئی جو ڈیٹیل ہوتی ہیں، جو ڈیٹا ہوتا ہے، جو آپ کے جی میل وغیرہ دی ہوتی ہے، اور موبائل اپنا جائز کیش ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر دیا ہوتا ہے، تو وہ ناقابل تبدیل ہوتا ہے، وہ بعد میں تبدیل نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی آپ کی اکاؤنٹ جو اماؤنٹ ہوتی ہے، جو آپ رقم دیتے ہیں 850 روپے فیس دیتے ہیں، نہ وہ قابل واپسی ہوتی ہے، کیونکہ آپ اس کے بعد اگر محنت نہیں کرتے تو وہ نہ تو کسی کمپنی کے کسی کام کی ہے، اور نہ ہی
جو پلائنر آپ کو پلائن بتا رہا ہے نہ اس کے کسی کام کا ہے. اگر آپ محنت کریں گے، ورک کریں گے تو آپ کو اس کو فائدہ ہوگا، آپ کے پلائنر کو فائدہ ہوگا، کمپنی کو بھی فائدہ ہوگا. اگر آپ محنت نہیں کریں گے تو آپ کو نہ تو آپ کو فائدہ ہونے والا ہے، نہ آپ کے پلائنر کو فائدہ ہونے والا ہے، اور نہ ہی کمپنی کو فائدہ ہونے والا ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی میں آپ کو کیا سمجھانا چاہ رہا تھا. تو اپنے بھائی تصور حسین کو دیں گے اجازت. اللہ حافظ.